الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے, ہمیشہ قائم دائم رکھے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں بہت آسان ہے, بہت نایاب ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کے بہت بڑے جنات کا عمل ہے جو آپ کے تابع تھے. تو سب سے پہلے عمل کی عظمت سناؤں, پھر آپ کو اس کا طریقہ سمجھاؤں گی کہ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے. ٹھیک ہے, عظمت پہلے سن لیں. عظمت تھوڑی لمبی ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہ ہو. سکرین پر چلا دی گئی ہے تاکہ آپ بآسانی وہاں سے اتار سکتے ہیں, لکھ سکتے ہیں. عظمت علیکم, عظمت علیکم بربی جبرائیل
میکائیل، اسرافیل، اسرائیل، ملکانا، سلطانا، احزو، من ذالک، من پیغمبر، مشارق، المغارب، جنوب، الشمال، بحق کے سلیمان بن داؤد علیہ السلام، حاضر شو. جس طرح میں نے یہ زحمت پڑھی ہے، بالکل اسی طرح آپ بھی یہ زحمت پڑھیں گے. یہ ایک جن بادشاہ کا عمل ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، عمل بہت آسان ہے، لیکن عمل کے کچھ اصول ہیں، وہ آپ کے ساتھ پیش بھی کیے جاتے ہیں، آپ ان کو غور سے لازم سنا کریں. سب سے پہلے اجازت کا طریقہ، پھر مکمل شرائط کے اوپر آپ نے جو ہے اچھے طریقے سے مکمل شرائط کو آپ اپنے کام میں لائیں، اور کسی غلطی کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. نمبر تین، اگر آپ پرہیز جلالی نہیں کر سکتے تو پرہیز جمالی لازمن کریں. جو جمالی کا طریقہ ہے وہ بھی پیش کر دیا گیا ہے. نمبر چار، عمل نو چندی جمعرات کو شروع کرنا لازم ہے. رات کے 12 بجے قبلہ رخ بیٹھ کر مٹھائی، پھول اور عطر پاس رکھ کر، اور 300 مرتبہ آپ نے جو میں نے آپ کو عمل پڑھ کے سنایا ہے وہ پڑھیں گے، ساتھ میں تھوڑا تھوڑا لبان بھی آپ جلاتے رہیں گے. ٹھیک ہے، عمل جب آپ کا ختم ہو جائے، یعنی کہ 41 دن کا عمل ہے، تو 41 دن تک آپ یہ عمل کریں گے. جب آپ کا عمل ختم ہو جائے تو بچوں کو جو ہے مٹھائی تقسیم کر دیں. روزانہ آپ نے نئے پھول لے کر آئیں، چاہے 2 لائیں چاہے 3 لائیں، لیکن نئے پھول لائیں. کوئی سا بھی پھول رکھ سکتے ہیں، لازم نہیں کوئی مہنگا پھول رکھیں، آپ جو مناسب لگے وہ پھول رکھ سکتے ہیں. عمل کو آپ نے 41 دن تک لازمن کرنا ہے. عمل یہ زکات کبیرہ ہے، زکات کبیرہ بڑی زکات ہوتی ہے، تاکہ آپ اس کے مکمل اور ایک اچھے عامل بن جائے. جب بھی آپ کو بادشاہ جنات کی ضرورت پیش آئے تو آپ نے 15 کا جو نقش آتشی اس طرح لکھیں کہ بیچ کے خانے کو سیاہ کر دیں. جیسے کہ سکرین کے اوپر لکھا گیا ہے، یہ سکرین کے اوپر چل رہا ہے، آپ نے پہلے 1 2 3 جس طرح یہ لکھا گیا ہے، 1 2 3 4 5 6 جس جس خانے میں جس طرح لکھا گیا ہے بالکل ویسے ہی آپ لکھیں گے، اور 5 والے نمبر کو آپ نے سیاہ کر دینا ہے جہاں پر ان بادشاہ کی حاضری ہوگی. جب آپ اس کو جو اسکرین پر نظر چل رہا ہے بالکل اسی ترتیب سے آپ اس کو سیاہ کر دیجئے گا، اور آپ فیتا بنا لیجئے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے ایک دوسرا نقش لکھ کر اس کا فیتا بنانا ہے. غور سے سنیں، بیچ کے خانے کو سیاہ کرنا ہے. اس کے بعد 15 کا ایک اور دوسرا نقش بنانا، یعنی کہ آپ 2 نقش تیار کریں گے. جو جس چال سے لکھے گئے ہیں اسی چال سے آپ ان کو تیار کریں گے. ٹھیک ہے، پھر آپ نے ایک فیتا بنانا ہے ایک نقش کا، اور نقشے کو خوشبو لگا کر چراغ میں روشن کرنا ہے. خوشبو لگا کر چراغ میں روشن کرنا ہے، اور اس کے اوپر روئی لپیٹ لو تو آسانی سے چراغ میں جل جائے گا. تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے، نقش کے جو آپ نے دوسرا نقش تیار کیا تھا اس کے سیاہ خانے میں خوشبو لگا کر اور سے سیاہ خانے میں دیکھنا ہے، اور خود اسائنمنٹ پڑھنا شروع کر دینی ہے جس کی آپ نے زکات ادا کی تھی. بس تھوڑی ہی دیر میں بادشاہ جنات حاضر ہوں گے، ان کو ادب سے سلام کریں، ہر قسم کے سوال کا جواب تسلی بخش آپ کو دیں گے. جب بھی ان بادشاہ کی حاضری کرنی ہو تو ہمیشہ خوشبو یعنی عطر، پھول اور مٹھائی تازہ رکھیں. بعد عمل ختم کرنے کے بعد بچوں میں مٹھائی کو تقسیم کریں. عمل کو ہمیشہ قابو میں رکھنے کے لیے کم سے کم جو عزائمت میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی تھی شروع میں، 221 مرتبہ یا 212 مرتبہ روزانہ پڑھ لیا کریں، تاکہ جو ہے عمل آپ کے قبضے میں رہے. جیسے آپ نے محنت کی ہے، اگر آپ پڑھنا چھوڑ دو گے تو وہ ختم ہو جائے گی. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ کو سناتی ہوں کہ میرے والد صاحب کو سنایا ہوا واقعہ ہے، بہت نیا واقعہ ہے، اور آپ بیتی تو نہیں ہے لیکن کسی کے ساتھ یہ واقعہ بیتا تھا تو جو مجھے بہت پسند ہے اور آج وہ مجھے یاد آتا ہے. میرے والد صاحب کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک شخص کو سمندر کے پاس سے ایک بکسا ملا، یعنی ایک صندوق ملا. جب اس نے صندوق کو کھولا تو اس میں ایک بہت ہی خوبصورت مطلب کہ کوئی عورت کا
سر تھا، اور وہ سر اس سے باتیں کرتا تھا، وہ ایک جادوئی سر تھا۔ اب وہ عورت جو تھی اس نے کچھ نہ کہا، اس نے بس ایک چیز مانگی، تو اس نے کہا اس ایک چیز کے بدلے میں تمہیں پوری دنیا کی خوشیاں تمہارے قدموں میں لا دوں گی، لیکن تم نے کیا کرنا ہے، روزانہ مجھے ایک وقت مقرر پر مجھے ہوا، یعنی کہ مجھے ہوا دلانی ہے، یعنی ایک وقت مقرر پر اسی ٹائم پر آ تم نے مجھے کھولنا ہے اور پھر بند کرنا ہے۔ اس نے کہا یہ تو کوئی مشکل نہیں ہے، تو بہت آسان ہے، تو میں ایسا ہی کروں گا۔ تو یہ بات میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ زکوٰۃ کے بعد عمل کو قابو رکھنا کس قدر ضروری ہوتا ہے، ورنہ پھر پچھتاوے کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آتا۔ تو وہ عورت جو تھی بہت خوبصورت تھی، اور پھر آہستہ آہستہ دن گزرتے رہے، وہ شخص اتنا امیر، جو اس نے کہا اس عورت نے دیا، پیسہ مانگا، گھر مانگا، اتنا بلند اس نے اپنا محل تیار کر لیا، یا اس نے اتنی بلند عالیشان عمارت تیار کی، اس میں نوکر، اس میں ہر بہت عزت اس نے پائی، لیکن اس نے کیا کیا، اس نے کیا کیا، جب وہ امیر ہو گیا تو اس نے اس عورت کے پاس آنا جانا چھوڑ دیا۔ اس نے سوچا کہ چلو آج نہیں تو کل میں اس کو ہوا دلا دوں گا۔ دن گزرتے رہے آئے دن، لیکن وہ پھر ہفتے کو ہوا دلاتا، پھر ہفتے کو وہ مہینوں پہ چلا گیا، پھر مہینے سے وہ سال میں چلا گیا۔ ایک دن کیا دیکھتا ہے، تابوت بھی غائب ہوتا ہے، اس عورت کا سر بھی غائب ہوتا ہے۔ تو سر بھی غائب اس عورت کا اور وہ تابوت بھی غائب، تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوا۔ بس یہ وہ وقت تھا جب اس کی ذلالت کا وقت تھا۔ اس کے بعد وہ ایسا ذلیل و خوار ہوا کہ وہ ہر وقت سمندر کے پاس بیٹھا رہتا اور اس کو یاد کرتا رہتا اور معافی مانگتا رہتا، لیکن وہ وقت پلٹ کر کبھی واپس نہ آیا۔ وہ اس کو چھوڑ کر چلی گئی اور غریب ہو گیا، فقیر بن گیا، اور سمندر کے پاس بیٹھا رہتا کہ شاید پھر سے اللہ پاک اس کے اوپر رحمت کر دے، اللہ پاک اس کے اوپر کوئی کرم نوازی کر دے، لیکن دوبارہ میرے رب نے، ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت بہت وسیع ہے، تو میں تو خود دعا کروں گی، اگر میرے والد صاحب نے کہا ہے تو ماشاءاللہ یہ سچا واقعہ ہوگا تو ضرور۔ اس واقعے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر کسی کے سر میں درد ہو رہا ہو، کسی کے سر میں درد ہو رہا ہو، درود ابراہیمی پڑھیں، دو دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور یہ واقعہ سنائیں، اور میرے والد صاحب کہتے ہیں اس کا درد سر کا ختم ہو جاتا ہے اور وہ ایک اچھی اور گہری نیند سوتا ہے۔ تو اسی نایاب واقعے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، عمل کو ضرور قابو میں رکھا کریں، عمل کو بے فیض نہ سمجھیں، عمل اتنی محنت سے کیا آپ نے لیکن اس کو خراب نہ کریں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، ایک نئے عمل کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی۔ بہت پیارا عمل ہے، اللہ صمد کا عمل ہے، جو بہت آسان بھی ہوگا اور بہت جلدی آپ کو فیض حاصل ہوگا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اب تک اگر میرا چینل کسی نے سبسکرائب نہیں کیا، سننے والوں کے اوپر فرض ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بآسانی تمام ویڈیو مل سکے۔ اللہ حافظ۔